صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی. دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. پڑھیے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. کہ آخری عمر میں کیا رو ناقے دنیا دیکھو. آخری عمر میں کیا رو ناقے دنیا دیکھو. میرے مولا اب تو بس دھن ہے کہ مدینہ دیکھو. اب تو بس کہ دھن ہے کہ جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے. جہاں بانی عطا کر دے بھری جنت ہبا کر دے. نبی مختار کل ہے جس کو جو چاہے عطا کر دے. اب تو بس ہی دھن ہے. اب تو بس تو بس